वो कुछ लेकिन फिर भी अगर मैं पूछना चाहूँ यूट्यूब से कितना आ रहा है, देखिए यूट्यूब तो मेरा फिगर बता दे चले एक ना, अमाउंट मैं टिकटॉक से बताऊंगा जी। टिकटॉक से बता दे, ठीक TikTok है। अच्छा मुझे ये बताइएगा, टिकटॉक तो एक बड़ा बदनाम जमाना प्लेटफॉर्म है, आप मानते हैं? पहले तो ये बताइएगा। गाइस इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे आज पहली दफा मैं इतना रश था आज। क्या फैमिली की तरफ से कोई रुकावट नहीं आई कि यार क्या करने शुरू हो गया, प्रॉपर्टी को लेके चलो, प्रॉपर्टी को आगे जरा इसके ऊपर तवज्जो। ओए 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 वीवर बिजी बिजी हो गया। जिंदगी में सबसे ज्यादा और किसकी सपोर्ट मिली? दोस्त अहबाब, कोई हल्का अहबाब? वाह जी वाह, क्या बात है। माशाल्लाह। जदा हुसन दी चादर बुर दे गई उदथी सी धुर बदनाम हो अस्सलाम वालेकुम वीवर, वेलकम बैक अनदर न्यू व्लॉग। कल ना व्लॉग तो सवे कोसी शहर है ना चकवाल ना, मैं पिछले व्लॉग दसया कि अगला मुशहरा ये साडा वाह कैंट, असी जनाब पहुंचे वाह कैंट बैरियर 2 ने सामने मेरे बड़े प्यारे चाचू जान नगारे जनाब। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो जी, खैरियत है? कदीर भाई, फैजान साहब, हाँ जी रोहान क्या हाल है? अच्छा वीवर तुसा मैं जड़ा ना पहले ही गल क्लियर कर छोड़ा कि मेरे कुछ टाइम पहले 1 मिलियन फॉलोअर ने ऐसा सेलिब्रेशन की थी, छोटू नहीं पहुंच सका। इस आका जी जिस दिन तुसी मेरे घर आसो या वाह कैंट आना उस दिन जड़ा ना सेलिब्रेशन उसी केक कटिंग उसी तुसी केक चेक करो माशाल्लाह। ओए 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 ओए, मैं आखना जितने खूबसूरत आप हो इतना खूबसूरत केक भी है, क्या बात है यार। थैंक यू बोलून, थैंक यू सो मच। ए जनाब तला भाई, तला व्लॉग अटक तला माशाल्लाह बड़ा मशहूर मरूफ जड़ा ना इन्फ्लुएंसर है, बड़ा मशहूर मरूफ व्लॉगर है जनाब ने ना। चाचू अब्दुल्ला साहब, नजाकत सारे, अली साहब आता ला दो, काशी साहब, सैम साहब, इत्शाम साहब। अच्छा वीवर आएंगे केक नहीं कटिंग करके ना, एक बंदा तो तक आई इन्हें तारू बात करवाने ये रेडी कटनी होनी आवाम नहीं। अच्छा इंजे के केक कटाई करके ना उस तो बाद जड़ा मिलने यार, जिस तरह आप खुद बालू हो ना इस तरह ये केक के ऊपर बालू है। व्यूअर देखा छोटा सा एक टेडी बियर साहब ने जी, टेडी बियर जिस तरह क्या बोलते हैं, टेडी बियर। वाह जी वाह, क्या बात है। माशाल्लाह। हैप्पी बर्थडे टू यू। दब सड़ सारा आओ सारा सारा चले मैं सारा करा सारे दाड़े में कोई माशाल्लाह कोरा ना ਤੁਸੀਂ क्या सो हां क्यों ना क्या करना। अरे मेरा मैं तो बालू गया था। अच्छा जी है आप भी तो गाना ना। अच्छा वीवर खुशामद कोई नहीं, यकीन करो जितना केक ना जायका मजे ना आना, यकीन करो इन्हें मोहब्बत जड़ा आना भी खाइए और आने मोहब्बत भरी कोई भी चीज होगी मजे नहीं होनी। केक ना जायका बहुत जबरदस्त है ये जड़ा नहीं पालू जा इसकी रेडी कटा ना ओए बच्चे मान के सच्चे। चलो जी ये रेडी काट दे ए ओए सारा कागा गवा मुंह पे सुकरा ने काशी आ ना क्या बात है। अच्छा अच्छा वीवर जड़ा नहीं तकसीम कर दो, ओ ठीक हो गया जी। नहीं ओदे होना भाई पार अब्दुल्ला भाई हैं। अच्छा वीवर केक तकसीम हो वैसे उस तो बाद जड़ा ना वणना मुशायरे थे असल जड़ा मेन साडा व्लॉग है आज मुशायरे नो सी चैनल दे रहे हो सब्सक्राइब करो। ये छोटी जी एक सेलिब्रेशन सो हम गाई इंशाल्लाह मुशायरे ना व्लॉग अच्छा सी ओहो क्या बोला कोई बोला नहीं। आ जाओ सारे आ जाओ, ये क्या बात। वेलकम बैक व्यूअर। खाना शाना खा के दाद एक गुजर भाई और इकट्ठे पहुंचे प्रोग्राम पे। गुजर भाई इतने प्रोग्राम है जी जी इथे जी। ओ सही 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 सही। अच्छा इतने जड़ा ना ए तक होया काफी जड़ा ना माशाल्लाह काफी सारे जड़े लोग हैं ना आवाम में उन्हें लोकेशन को नहीं पता ही क्योंकि न्यू सिटी फेस 1 ते ब्लॉक ए मैं को नहीं दसया क्योंकि लोकेशन ही थोड़ी मिस्टेक हो गई है। फेस 2 में न्यू सिटी फेज 2 ब्लॉक ए अच्छा मादर फूड स्ट्रीट जेडी एग्जैक्ट लोकेशन है पिन लोकेशन उ ना दस सके इस वजह तो प्रोग्राम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होया पा मैं काफी ज्यादा कॉल आईयां के भाई तंदूरी के साथ फूड स्ट्रीट। हां ए लोकेशन है ते लिहाजा है जी के जेड़े आ गए इंशाल्लाह ये प्रोग्राम होसी ते काफी जेड़े मिस हो गए तो सनो आ सके उस चीज की हम माजरत चाहते हैं। ਉਹਨੂੰ ਅਗਲਾ ਕੁੱਤਾ ਹਵੇਲੀ ਦੀ ਚਾਕਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਣਿਆ ਵੀ ਅਸਾਂ ਤੇਰਾ ਕੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਅਰੂੜੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਹੱਲਾ ਚ ਰਹਿਣਾ ਸਿਖਾਇਆ ਵੀ ਅਸਾਂ ਟਿੱਟੋ ਕੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਸਪਰ ਤੰਦਾ ਬੁੱਧ ਨੰਗ ਦੇ ਵੇਲੇ ਖਵਾਇਆ ਵੀ ਅਸਾਂ ਤਿੱਖੋ ਕੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੱਦ ਮੁੱਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਗਰਾਂ ਮੇ ਦਿਖਾਵੇ ਓਏ ਲੱਗੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਤੇ ਭੋਗੇ ਵੀ ਸਾਡਾ
हैदर सरदार जमाने दा ए दुनिया आंदी कोई नहीं, विच नूर दे खाक मिला छड़नी ए दानिशमंदी कोई नहीं। कोई हम सारी का सामने लाया मेरा वीर पाबंदी कोई नहीं, अस जग ते पीर अली मने जिदे बाद बुलंदी कोई नहीं। पैंटन पाक 1.25 लाख नारे हैदरी। डॉक्टर फयाज जान ए मेरे तो पहले डॉक्टर साहब हो पढ़े आप तुसा ने वाक एंड टैक्स ने डंगर ने डॉक्टर डॉक्टर साहब वास्ते दाढ़ी मारी रे थोड़ा मेहमान। इस बड़ी गल है कि जड़ा ना पंजाबी ज़ौक रखने, पंजाबी शायरी ना खुद लिखी भी और पढ़ने भी रहे माशाल्लाह बड़ी अच्छी पढ़ी है। डॉक्टर साहब पहला शेर तुम्हारे वास्ते करे सा कि जिसे तुम चाटते फिरते हो वो मेरी अपनी फेंकी गई थूक है। जमीन खा गई कि आसमान निकल गया, जो हारते कभी न थे वो हार के कहां गए। बुरा लगे ना आपको तो एक बात पूछ लूं, मेरे तो खैर आप थे मगर आपके कहां गए। अच्छा जी मेरे प्यारे भाई अब्दुल्ला अरसलान जफर जनाब तुसी मेरे नाम लाओगे जी, ताड़ी मारे ना थोड़ा दूल्हा है माशाल्लाह क्या बात। अच्छा जी दूल्हा भाई वास्ते पहला शेर आखसा दूल्हा भाई जनाब थोड़े वास्ते बड़ा एक मेरा वायरल शेर, काविश बातों से फिर गए, काविश बातों से फिर गए, वादे के कच्चे लोग 2 टकों पे बिक गए। 2 टके के आया पठाना 2 टकों पे बिक गए। 2 टके के लोग जने बनते नहीं जने जमदे हैं ना, जने बनते नहीं जने जमदे हैं ना। अल्लाह जन ईमान च देवे, लजपाल पलेंदे लज अपनी भावे लाख नुकसान च देवे। सारी जिंदगी दा पाबंद हो गए, एक बार जबान च देवे। वाकई डालिया साडे पासे इसनु मरदा दिन जड़ा गल दे जान च देवे। जनाब मोहतरम डॉक्टर फयाज साहब और जितने भी मौजूद हो, डॉक्टर साहब जेड़े नित नित यार वटाई रखते हैं उन्हां नाल न ठुर बदनाम हो से। बल्ले बखत दी उतलियां पौड़ियां तो मेरा यार ना और बदनाम हो से। मैं शमी खान दे नाल तोड़ी बज वैसी सुर बदनाम हो से। जदा हुसन दी चादर बुर दे गई उदा थी सी अधुर बदनाम हो से। वीवर पहुंचे हैं मॉल ऑफ वाकैंड। सही हो गया जी। ओए तो आपका डिलॉग क्या है? ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरे भाइयों, मेरे भाइयों। बहुत अच्छे। अच्छा ये वीवर है भी टिकटॉकर है, इसने 5 लाख फॉलोवर हैं। अच्छा पहले 10 मुशायरा कैसा होया? बहुत अच्छा जी, चस आई है, बहुत मजा आया। ऐ इसने दूसरा भाई है हमारे प्यारे भाई फरहान भाई। वीवर इंशाल्लाह 17 अक्टूबर वाले दिन मेरा फरहान भाई को प्रोग्राम में महफिल नात है ताजदार खत्म नबूवत ने सिलसिले चे इंशाल्लाह ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है बड़ा अच्छा है जी। जिक्र जाने का इनात, जिक्र जाने कायनात इंशाल्लाह मजा आसी चस वाला प्रोग्राम होसी। ठीक है जी ते तुसा सारे आवना है ऐब साथ प्यारे भाई। आपका नाम? ज़ीशान, ज़ीशान शाज़ेब। शाज़ेब आओ जनाब तुसी अंदर। मैं स्विच आ वैसा मैं तो ना है ना। ओए होए होए वीवर पिज़ी पिज़ी हो गया। मैं अली बाबा कमाल कर देता है जनाब, चेक करो ये जी डेजर्ट। ओ कमाल है कॉफी क्या बात। हाँ जी रख दो जी, वो नेड़े ना रखे और रेडी कार्ड स्टेशन कोई पता नहीं। ए जनाब साढ़े प्यारे भाई नोमान महबूब अमान साहब नोमी भाई ठीक हो जनाब? बिस्मिल्लाह अब कार्ड सटो जी लम कार्ड उसी लम कटो जी कटो ना। चलो चलो जी नोमान भाई चलो नहीं तुसी बड़े हो ना जी। बिस्मिल्लाह भाई हो ना जी, बिस्मिल्लाह करो सर थोड़ी मोबाइल तुसी शुरू करो ना, तुसी भी शुरू करो फरहान भाई। चलो चलो जी बिस्मिल्लाह ये हटाओ भाई खाली है कर देना। क्या वीवर खा देता नहीं मगर पिज्जा जबरदस्त नजर आना पा। क्यों जी? बहुत ही मजे का, बहुत ही जबरदस्त। कैसे मजे? कभी आपने खाया ही नहीं है पहली बार देखने में बहुत ही स्पेशल हाँ, बहुत ही चीज़ी है। बस मैं तो यही कहूँगा वीवर बड़ा VIP पिज्जा है, कॉफी ना अपना लेवल, डेजर्ट ना अपना लेवल। चलो जी सर बहुत शुक्रिया तो सब कीमती वक्त देता तुसा ने बड़ी मेहरबानी ने तुसा सा टाइम दे दिया सर। नौकर जी ताबेदार वही बात आ जाती है, हम मुसाफिर तुम मुसाफिर। अलविदा जी जी मेहरबानी सर मैं आखना यकीनी तौर पे जद भी तुहाडे नाल मिले मिल के मजा आया। तुहाडी मोहब्बत असी सारे इंशाल्लाह याद रखेंगे। लव यू सो मच, थैंक यू। गाइस इस्लामाबाद एयरपोर्ट ते आज पहली दफा मैं इतना रश था आज
इतना ज्यादा रश है ओए होए होए असा गाड़ी खलाने जा ही नहीं मिलनी पार्किंग टोटल फुल है यार तुसी देखो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये लगना पूरा पाकिस्तान इथे ढुका पिया इतना ज्यादा रश मैं काफी दफे एयरपोर्ट से आने रहने मगर इतना रश मैं पहले नहीं देखा अली साहब इधर रश आगे देखा नहीं पहली बार देखा पहली दफा ओए रश चेक कर ओए होए होए कुर्सी भी नहीं लगी तरतीब नाल सारा रखो ना दवा आई गुड माशाल्लाह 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 वीवर साडा बंदा आ गया तकरीबन मुसलसल 3 घंटे वेट करने तो बाद हकीकत है जी वीडियो मौजूद है ठीक है जी माशाल्लाह मुबारक होवे जी ये डॉक्टर सोहेल अहमद साहब ते ना ना सर असी ता पाई है ना जी कोई मसला ही नहीं अस्सलाम वालेकुम जनाब कैसे से ठीक है अपने खैरियत बहुत शुक्रिया सर ठीक हो खैरियत है ठीक हो जनाब ठीक हो बेटा खैरियत है अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम जनाब वेलकम जी शुक्रिया सर औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम TQ पॉडकास्ट में आप का खैर मकदम है। आप से हमारी ये गुजारिश है TQ पॉडकास्ट के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को, फेसबुक पेज को, टिकटॉक अकाउंट को, इंस्टाग्राम अकाउंट को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चेहरा शनासी हो चुकी है और मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद हैं, बच्चे से लेकर जवान, जवान से लेकर बुजुर्ग, हर एक शख्स इनको जानता है जो अटक शहर से ताल्लुक़ रखता है और अटक की सरजमीन से ताल्लुक़ रखता है, गिरदोनवाज से ताल्लुक़ रखता है। अगर कोई शख्स नहीं जानता तो ये 2 मिसरे मैं सुनाऊंगा और उनको भी पता चल जाएगा ये कौन सी शख्सियत है जो इन्होंने पढ़े और इतना फेम मिला कि तुम मुसाफिर हम मुसाफिर अलविदा, जिंदगी में फिर मिलेंगे जब कभी मौका मिला। बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत मौजूद है मेरे साथ आज, जनाब शमी खान अटक साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सर, क्या हाल चाल है और कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, आप ठीक है जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह सर, हमारी पॉडकास्ट में आपका शुक्रिया, आपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। अच्छा मुझे ये बताइएगा, टिकटॉक तो एक बड़ा बदनामे ज़माना प्लेटफॉर्म है, आप मानते हैं? पहले तो ये बताइएगा। देखिए जी मैं तो फुल टिकटॉकर हूँ एक लेकिन मानता हूँ, देखिए मेरी बात सुने, किस हद तक मानते हैं? मैं इस हद तक मानता हूँ जहाँ पर लोग अच्छे होते हैं वहाँ पर लोग बुरे भी होते हैं, ठीक है? अच्छा। जिस प्लेटफॉर्म पे आप YouTube उठा के देख लें, टिकटॉक देख लें, फेसबुक, एनीवन, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म देख लें, जहाँ पर अच्छे लोग हैं वहाँ पर बुरे भी होंगे, ठीक है जी? अगर हम बुरे लोगों को देखेंगे, खूबसूरती देखने वाले की आंख में होती है, हम जिस आंख से देखेंगे हमें वो चीज वैसी नजर आएगी। वाह वाह, ये बड़ी गहरी बात आपने कर दी है। आंख का कमाल है सारा जी। अच्छा कंटेंट, अच्छा ये एल्गोरिदम भी ऐसा होता है, हम अगर अच्छा कंटेंट देखें ना तो वो हर वीडियो अच्छी आती है, अगर बुरा देखना शुरू कर दें और वो वीडियो उठा के वो सामने लेकर आएगा जिसे व्यूज ही नहीं आते, ठीक है जी? हम जिस चीज को पसंद करते हैं वैसी नजर आती है जी। ठीक हो गया जबरदस्त। क्या फैमिली की तरफ से कोई रुकावट नहीं आई कि यार क्या करने शुरू हो गया, प्रॉपर्टी को लेके चलो, प्रॉपर्टी को आगे जरा इसके ऊपर तवज्जो दो, किधर व्लॉगिंग में और टिकटॉक में शेर व शायरी में यार चलेगी? फैमिली की तरफ से भाई मुझे ना बहुत ज्यादा सपोर्ट है जी, खास करके सपोर्ट है, रोक टोक नहीं है। देखिए जी, अगर मैं किसी गलत चीज को प्रमोट करता ना तो आज शायद मैं इधर भी ना बैठा होता। अगर मैं किसी गलत चीज को प्रमोट करता, ठीक है जी, मेरा कंटेंट गलत होता तो आज मैं इधर भी ना होता। तो जब मैंने एक अच्छा कंटेंट शुरू किया है, अच्छा पॉजिटिव कंटेंट शुरू किया है, ठीक है, आपको पता है कि मैं अपने मुशायरों में पहला शेर ही खत्म नबूवत का पढ़ता हूँ। ये आपकी बड़ी अच्छी ये बात सवाल आगे जाके भी आपने, मैं इंशाल्लाह पूछूंगा जरूर। जी बिल्कुल होना चाहिए, ठीक है जी। ये आपकी बड़ी अच्छी बात है, मुझे लगी है कि खत्म नबूवत पे आप बात करते हैं। देखें जब हम कोई भी काम कर रहे होते हैं ना, बंदे को खुद को ना पता चले ना, जो बाहर से लोग देख रहे होते हैं ना, ऑडियंस देख रहे होते हैं, कहते हैं खेल के मैदान में अगर खिलाड़ी खेल रहा हो, ऑडियंस बता देती है वो कैसा खेल रहा है, ठीक है? कमेंट्स बताते हैं, ऑडियंस बड़ी तेज है, कमेंट्स बताते हैं। मेरी वीडियो के नीचे 53K भी कमेंट्स आए हैं, 50K भी कमेंट्स आए हैं, जिनमें से अगर 1000 नेगेटिव है ना और 49,000 को अच्छे आए हैं, ठीक है जी? जब फैमिली कमेंट्स पढ़ती है, घर वाले कमेंट्स पढ़ते हैं, मेरे भाई, चाचू, दोस्त सब, तो वो फिर सब ज्यादा अप्रिशिएट करते हैं जी, अप्रिशिएट और इन चीजों से एनर्जी भी मिलती है। बड़ी बात है, साथ लेके चलते हैं, मतलब फैमिली की सपोर्ट है तो बहुत शमी खान ज्यादा, करे, बहुत ज्यादा, तभी शमी खान आज जी बिल्कुल। कोई भी अगर सोशल मीडिया का यूजर है ना, जब उसे फैमिली सपोर्ट करेगी ना, ऑफ कोर्स वो आगे ही जाएगा। ठीक हो गया, जबरदस्त हो गया। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि आप कह रहे हैं मुझे फैमिली की तरफ से बड़ी सपोर्ट मिली, जिंदगी में सबसे ज्यादा और किसकी सपोर्ट मिली? दोस्त अहबाब, कोई हल्का अहबाब, कोई कजन, कोई इस तरह का कोई है, कोई शख्स जिसको आप सर फहरिस्त लाना चाहते हैं? देखिए जी, मैं नाम लेने अगर लग जाऊँ ना तो बहुत लंबी फहरिस्त है, ठीक है जी? इन सब ने सपोर्ट किया बहुत ज्यादा जी। फैमिली तो सपोर्ट करती है और करती आई है और करती रहेगी इंशाल्लाह, ठीक है जी? मगर जो दोस्त अहबाब होते हैं ना, कहते हैं अगर आपको जिंदगी में नस्ली दोस्त मिल जाए ना जी, ये बहुत बड़ी नेमत है, उससे बड़ा सरमाया कोई नहीं है। बहुत अच्छी बात है। जायदाद दो
4 بیلی ہیں یا 2 گز کا فندلٹا، جائیداد میں 2-4 بیلی ہیں، ٹھیک ہے جی. اگر آپ کی جائیداد 2-4 اچھے مخلص دوست ہیں نا، مخلص دوستوں کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے یہ آپ کے پاس موجود ہیں ایسے مخلص؟ الحمدللہ جی بالکل میرے پاس ایسے دوست ہیں جی، ان کی وجہ سے آج میں سب کچھ ہوں. اچھا ابھی 1 ملین کمپلیٹ ہو گیا تو کیسے اس کو سیلیبریٹ کیا؟ ٹک ٹاک پہ تو میں نے دیکھا، میں آپ کے منہ سے سننا چاہ رہا ہوں آپ نے اس کو کیسے انجوائے کیا، کیسے سیلیبریٹ کیا؟ اور ہم نے ماشاءاللہ بڑے گفٹس وغیرہ، بکرا، سونے کی انگوٹھی اور کیا کیا ملا، ذرا بتائیں نا سارا کچھ. بالکل جی. دیکھیں جی میرے ساتھ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں جی. کہ ماشاءاللہ بہت اچھے دوست ہیں جی، بہت پیار کرنے والے ہیں. سب سے پہلے تو بہت لوگ آئے جی سیلیبریشن میں. میں نے ویڈیو لگائی تھی کہ میں سیلیبریشن کرنے جا رہا ہوں، آپ سب کو دعوت ہے. کوئی بندہ ہی نہ کہ یار ماں دعوت نہیں دیتی، سارے آ جائیں. ٹھیک ہے جی، بہت سے لوگ آئے ہیں، سب کو شکریہ. کتنا القاب آپ تقریباً کتنی ہوگی؟ کافی، جتنی میں نے مطلب وہ ہمارا پنڈال تھا نا اس سے زیادہ عوام چھتوں پر بھی تھی. اچھا آپ کی سوچ سے زیادہ جی. تو میں نے مطلب جو ہے اس سے پہلے کھانے شانے کا بھی بندوبست کیا ہوا تھا. سب نے کھانا کھایا، اس کے بعد کیک کٹنگ ہوئی، اس کے بعد نعت شریف ہوئی. پراپر ہم نے نا ایک طریقہ کار سے شروع کیا، ویڈیوز موجود ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہے کہ جو آپ وہ گفٹس کی بات کر رہے ہیں جی، کافی ایسے دوست ہیں، کسی نے بکرا لے آیا، کوئی انگوٹھی لے آیا، کسی نے ₹1,00,000 کا اعلان کر دیا. اچھا جی. کسی نے کیک گفٹ کر دیا، کسی نے کیا مطلب اس طرح یہ مطلب سسٹم بڑا اچھا چل. اور کوئی بڑا اس طرح کا گفٹ؟ جی کافی جی. سب سے بڑی گفٹ تو محبت تھی جو میرے دیکھیے جی، سب سے بڑی عزت انسان کی اپنے گھر میں ہونی چاہیے. میں نے ایک ویڈیو لگائی کہ سب آ جانا، ایک ویڈیو لگائی، یقین کریں اپنے گھر کے علاقے کے دوست سب پہنچ گئے. اچھا میٹ اپ پر میں نے دیکھا اس ٹائم جب میں نے دیکھا تب بھی سوال ذہن میں تھا، اب تک سوال ذہن میں ہے. فیمس ولاگر یوٹیوبر شہزاد بھائی ویلا منڈا، وہ آپ کے پاس تشریف لائے تو تعلق کیسے بنا لیا شہزاد بھائی سے آپ نے؟ شہزاد بھائی سے تعلق اس طرح بنایا جی کہ وہ بھی لائیو آتے تھے ٹک ٹاک پہ. ابھی بھی آتے رہتے ہیں جب وہ مصروف نہیں ہوتے، کبھی کوئی ایک دن آ جاتا ہے. تو ایک دن ایسا ہوا ہے کہ وہ بھی لائیو تھے اور میں بھی، اور آپس میں نا وہ ہم اس طرح ہوسٹ میں جا کے ایڈ ہو گئے. ٹھیک ہے. میں نے شہزاد بھائی کو بولا السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ بالکل ٹھیک، آپ بتائیں. وہ مجھے کہتے ہیں یار میں آپ کی پوئٹری سنتا رہتا ہوں. میں نے کہا جی ہم آپ کے ولاگ دیکھتے رہتے ہیں. اس طرح ماشاءاللہ گپ شپ ہوئی اور میں نے بولا جی میرا ایک چھوٹا بھتیجا ہے تو وہ ماشاءاللہ آپ کا شہزاد بھی بڑا فین ہے، بڑے ولاگ دیکھتے ہیں نا گھر میں، وہ LCD کے لگا کے کہتے ہیں جی ماشاءاللہ بہت شکریہ. میں نے کہا کبھی اٹک میں چکر لگائے نا؟ کہتے ہیں انشاءاللہ میں آپ کے پاس چکر لگا رہا ہوں، آؤں گا ضرور. تو وہاں سے جی فالو مالو ہوا، ان باکس میں نمبر ایکسچینج ہوا. تو اس کے بعد شہزاد بھائی مجھے بولا کہ میں جی انشاءاللہ آپ کے پاس آؤں گا. انہوں نے نا ریسنٹلی ایک شروع کیا تھا، آپ بولیں کہ پہلے وہ مطلب ہم نا ہر 10 دن میں ایک مشہور پرسنالٹی کو ملیں گے. شہزاد بھائی سب سے پہلے وہ ایک تنویر بھائی ہیں، لالا تنویر کے نام سے جانے جاتے ہیں، کھانے وال کے، انہیں ملے. اس کے بعد میرے پاس آئے. بس ہماری خوش قسمتی بھی ہے جی، وہ ہمارے پاس لایا، ہم کو وہاں سے یہ سلسلہ جڑا آپ کا. ہاں جی، ہم ان کے شکر گزار بھی ہیں اور ماشاءاللہ وہ سب پوری دنیا نے دیکھا. آپ کی وہ سیلیبریشن پر آئے تو کتنے کو پیسے انہوں نے چارج کیے، پیسے کتنے لے لیے؟ چونکہ وہ سننے میں آیا کہ بڑے مہنگے یوٹیوبر ہیں، آپ بہتر بتا سکتے ہیں، آپ کی تو کلوزنس کافی ہوگی ہے. دیکھیے جی میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، جب انسان محنت انسان نے کی ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، محنت کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو مخالف اسے فری میں مل جاتے ہیں. وہ تو سارے فریش کھڑے ہیں نا، فری میں مل جاتے ہیں، بالکل وہ سے فری میں. اور بندہ میں نے جہاں تک دیکھا ہے جی، بندہ وائرل ہی ان مخالفوں کی وجہ سے ہوتا ہے. کیونکہ جو ہمارا پیار کرنے والا ہے وہ کبھی ویڈیو ویو کرتا ہے، کبھی نہیں کرتا. جو مخالف ہوتا ہے وہ غور سے دیکھتا ہے کہ یار اس میں کوئی ہمیں نیگیٹو چیز مل جائے، اس کی وجہ سے ویوز بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور شہزاد بھائی کا یہ ہے جی، انہوں نے مجھ سے ₹1 بھی چارج نہیں کیا، پیسے نہیں لیے انہوں نے؟ بالکل بھی نہیں جی. یہ ان کی سیلیبریشن پہ آنے کی پہلی ملاقات تھی یا نہیں؟ سیلیبریشن پہ شہزاد بھائی نہیں آئے جی، وہ اس لیے نہیں آئے، ان کی اپنی ذاتی مصروفیات تھی. انہوں نے مجھے بول دیا تھا کہ یار میں نا 10 دن بعد آ سکتا ہوں، میری یہ مصروفیات ہے. میں نے کہا جی 10 دن بعد آپ تو آ سکتے ہیں مگر میرے اور بھی مہمان ہیں، میں ابھی سب کو 10 دن بعد نہیں. انہوں نے بولا جی پھر جیسا آپ حکم کریں. میں نے کہا جی ایسا کریں، پھر آپ کو میں زیادہ تنگ نہیں کرتا، آپ رضوان کو بھیج دیں. انہوں نے سیلیبریشن پہ رضوان کو بھیجا، جو 14 اگست تھی اس پہ وہ خود آئے تھے جی. تو یہ آپ کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی؟ یہ ہماری ملاقات ہوئی تھی. تو ₹1 بھی چارج نہیں کیا انہوں نے؟ بالکل بھی نہیں، ₹1 بھی نہیں. دیکھیں جی ابھی میری بات سنیں، میں آپ کے پاس جاتا ہوں یا آپ میرے پاس آتے ہیں، ہمارا ایک تعلق ہے، گپ شپ ہے. کیا آپ مجھے پیسے لیں گے یا میں؟ انسان کے جہاں تعلقات ہوتے ہیں نا، انسان فری میں بھی جاتا ہے یار. یہ لوگوں کا غلط مائنڈ سیٹ ہے کہ جی اس کے پاس جا رہا ہے یہ پیسے لے گا. ظاہری بات ہے، وہ اب یوٹیوبر آپ کے پاس آئے ہیں، آپ لوگ تو یہ کہیں گے یار شمی خان کو پروموشن دینے آیا، پروموٹ کرنے آیا، اس کو ویوز دینے آیا، تو پیسے لے کے آیا ہوگا. جی جہاں تک ویوز کی بات ہے نا، اس بات میں کوئی شک نہیں، شہزاد بھائی ایک برانڈ ہے. ٹھیک ہے جی، میں انہیں مانتا ہوں، وہ مجھے بھی کہتے ہیں مگر میں انہیں مانتا ہوں. میں نے اپنے آپ کو آج تک برانڈ نہیں بولا. ٹھیک ہے جی. تو نہ ہی ہم ہیں برانڈ. پہلی بات یہ شہزاد بھائی کے ساتھ اچھے ویوز آئے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میرے ویوز آلریڈی اچھے آ رہے تھے.
میرے آلریڈی تو اچھے آپ آتے کیا ہیں کہنا چاہ رہے ہیں شہزاد بھائی، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ سر فائدہ یہ ہے میری علاقے میں آئے ہیں، میرے علاقے کو عزت ملی ہے، اچھا ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ویوز کی بات میں کر رہا ہوں، اچھے ویوز آئے ہیں، ٹھیک ہے جی، مگر اس سے پہلے بھی تو میرے ویوز آ رہے تھے نا. مگر یہ ہے کہ یار ان سے میرا ایک تعلق ہے بھائیوں والا، اور شہزاد بھائی بہت اچھے ہیں. میں نے نا، میں آپ کو بات بتاتا ہوں، ہمارے مائنڈ میں نا ہم کسی بندے کو ٹک ٹاک پہ دیکھتے ہیں نا، یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں، آف کیمرہ بندہ اور ہوتا ہے، آن کیمرہ بندہ اور ہوتا ہے. بالکل کافی ایسے لوگ ہیں جی. تو آف کیمرہ اگر ہم ان کے بارے میں سوچتے ہیں جی وہ پیسے لیتے ہیں، یہ میں کہتا ہوں اتنا نفیس انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا. اچھا، بہت نفیس انسان ہے جی، بہت کمال کا بندہ بڑا ہے. زبردست. میرے سیلیبریشن پہ میرے استاد آئے، استاد محترم جاوید اقبال راز صاحب، جن کا میں پہلے ذکر کر چکا ہوں، وہ خوشاب سے ان کا تعلق ہے، ٹھیک ہے جی. وہ آئے ہیں. تو اس کے بعد اختر حسین حسرت صاحب وادی سون سے تعلق ہے، استاد ہیں، بہت اچھے شاعر ہیں جی. تو وہ بھی آئے ہیں. اس کے علاوہ طلال ڈار، طاہر محمود امار، اور ایک بندہ اور بھی آیا جی، ہم مسافر تم مسافر الوداع. وہ جو مولوی صاحب نہیں تھے، وہ ایئرپورٹ والے ایئرپورٹ پہ کہہ رہے ہیں ہم مسافر تم مسافر، دانی بھائی سوار دانش دانی صاحب، بہت برانڈ اناؤنسر ہے جی، بہت کمال کا بندہ ہے جی. اور میں کہتا ہوں میرا بہت اچھا بھائی ہے جی. جب سے میں اس فیلڈ میں آیا ان سے دلی محبت ہے آپ کی؟ سر اس کی مجھے بہت سپورٹ ہے ہر معاملے میں. جہاں پر نا وہ دیکھے نا انسان خطاؤں کا پتلا ہے، جہاں پر بھی کوئی غلطی کی ہے نا اس نے مجھے بتایا کہ بھائی یہاں سے درست کرو. بہت بہت آف کیمرہ سپورٹ کی ہے جی اس نے. ٹک ٹاک لائیو پر دوبارہ سے آ جاتے ہیں. بالکل جی. تو آپ نے بتایا شہزاد بھائی کے ساتھ بھی ادھر گپ شپ ہوئی. میں ٹک ٹاک لائیو کو دیکھتا ہوں، بڑی بے ادگی ہے. جیسے سٹارٹ میں ہم نے بولا کہ پازیٹیو بھی ہے نیگیٹو بھی ہے. آپ کو آپ بے ادگی دیکھتے ہیں؟ سر ہم بے ادگی دیکھتے نہیں ہیں، لیکن جو ہر چیز ہے اس کے پازیٹیو بھی ہے اور نیگیٹو بھی ہے. ہم دیکھتے نہیں لیکن دکھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، آپ لائیو آپ بیٹھتے ہیں سر، میں لائیو نہیں بیٹھتا. ٹھیک ہے، لائیو پہ جتنی بے ادگی ہے نا، میں تو کہتا ہوں ٹک ٹاک لائیو جو لائیو بیٹھتا ہے چھوڑ ہی دینا جو چاہیے. لائیو بیٹھتا ہے وہ جتنی دیر لائیو بیٹھتا ہے وہ اپنے آپ کو ہی دیکھ رہا ہوتا ہے یا اپنے ساتھ والے ہوسٹ کو بھی. جو آڈینس دیکھ رہی ہوتی ہے نا، یہ ٹک ٹاک ایک الگوریدم ہے. ٹک ٹاک نہیں، فیس بک، یوٹیوب، کوئی بھی سوشل میڈیا، ہم جیسی ویڈیو دیکھتے ہیں ویسی سامنے آتی ہے. ٹھیک ہے جی. اگر ہم بے ادگی دیکھیں گے تو وہی سامنے، آپ اچھا کنٹینٹ دیکھیں اچھا سامنے آئے گا جی. جہاں اچھے لوگ ہیں وہاں برے نہیں. ہر معاشرے میں ہوتے ہیں، ہر جگہ پر، دنیا میں کسی کونے میں چلے جائیں، کہاں پر بھی چلے جائیں، جہاں اچھے لوگ ہیں وہاں برے بھی ہیں. ٹک ٹاک اچھا کنٹینٹ ہے، برے بھی. ایک اور بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، میں نے اس دن ایک کمنٹ دیکھا کہ یہ جو ٹک ٹاک لائیو ہے نا، یا بندہ ٹک ٹاک لائیو پہ بیٹھا ہے یا بندہ بھیک مانگ رہا ہے. بات ایک ہی ہے. بالکل یا ٹک ٹاک لائیو پہ بھیک مانگ رہا ہے یا گلی میں کٹورا لے کے بھیک مانگ. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں اس بارے میں یہ کہتا ہوں، لائیو پہ بیٹھ کے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. بالکل میری بات سنیں جی. دیکھیں جی، جب انسان ٹک ٹاک پہ لائیو ہے نا جی، آپ سے میرا تعلق ہے، ٹھیک ہے، اور میرے دوست ہیں، ٹھیک ہے جی. میرے اس طرح کافی دوست ہیں جو اوورسیز ہیں، باہری کنٹریوں میں، ٹھیک ہے جی. جب میں لائیو بیٹھتا ہوں، مجھے پچھلی رات کو 3 لائیو پلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے جی، ویڈیوز موجود ہیں، ٹھیک ہے جی. میں نے نہیں بولا مجھے وہ محبت میں کر رہے ہیں جی، جو محبت میں کرتا ہے. ایک ہوتا ہے جی پھول مار دو، یہ کر دو، وہ کر دو. آپ دیکھیں جی، جہاں پر اب نیچے بندے بیٹھے ہیں، میرے کافی ایسے دوست ہیں جنہیں آلریڈی یہ بات پتہ ہے کہ یہاں پر ڈبل اوپن کروانا ہے، یہاں پر بوسٹر لگانا ہے، یہاں پر پلے کرنا ہے، ٹھیک ہے جی. ابھی تو مشاعروں کی وجہ سے ہم لائیو ہی کام آتے ہیں، مگر جب آتے ہیں نا دوستوں کو پتہ ہے، وہ تو مجھے کال کرتے ہیں، بھائی جی لائیو نہیں آئے ہو، لائیو آؤ. جب انسان خود کال کر کے بلا رہے ہیں، اتنی محبت والے لوگ ہیں جی. پیسہ دینا چاہ رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں جی، ان 2 چیزیں بات کو کھولے نا ذرا. بالکل جی. اور ہے میری بات سنیں، جب انسان کو گفٹنگ ہوتی ہے نا، سب ظاہر ہے اس کے ڈائمنڈ ہے، ڈائمنڈ کے پیسے بنتے ہیں، بات سچی ہے، ٹھیک ہے جی. مگر بات یہ ہے کہ جب وہ دیکھیں دوست ہے نا، یہ گفٹنگ ایک نشہ ہے. آپ اس چیز کو مانتے ہیں؟ گفٹنگ دینا، پیسے دینا ایک نشہ ہے. گفٹنگ کرنا ایک نشہ ہے. مطلب جو پیسے دے رہا ہے، میری بات سنیں، آپ کو جو گفٹر ہے، میری بات سنیں، گفٹنگ سے پیسے بنتے ہیں مگر گفٹنگ کرنا ایک نشہ ہے. ٹھیک ہے جی. اس بات کو آپ مانتے ہیں؟ سر میں تو ٹک ٹاک لائیو کو دیکھتے ہی نہیں ہوں، لیکن ہوگا ایک نشہ. آپ دیکھتے نہیں، آپ سوال کر رہے ہیں. سر ہم فیس بک پہ بھی تو آ جاتی ہیں، لیکن ہوگا ایک نشہ. ہر چیز کا ایک نشہ، ہر بندے کو ایک عادت ذات ہوتی ہے. اس کے بعد یہ ہے، اس کے بعد یہ گفٹنگ کی جاتی ہے محبت میں، زبردستی. میری بات سنیں، ابھی آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے جی، یا آپ دوستوں میں بیٹھے ہیں کہیں پر بھی، آپ کو پیسے لگانے پڑ جائیں، آپ اپنی محبت سے لگائیں گے یا زبردستی لگائیں گے؟ محبت سے. گفٹنگ محبت سے ہوتی ہے. جب گفٹر باہر بیٹھا ہے ہوتے ہیں یار اتنے لائک کرو، اتنے پھول مارو، سر وہ نہ مارے تو یہ کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں ہے، لیکن اتنے لائن مارو، یہ کرو، وہ کرو، اتنے ڈبل ٹیپ کرو. ہم نے تو یہی سنا ہے. سر دیکھیں میری بات سنیں، اگر میں آپ کو یہاں پر بیٹھ بولوں کہ آپ چھلانگ لگا دیں کنویں میں، آپ لگا دیں گے؟ نہیں، میں کیوں لگاؤں گا؟ وہ دیکھیں اگر وہ سینڈنگ کریں گے تو آئے گی نا، جب وہ نہ کریں، وہ اسکپ کر دیں. بات کرتا ہوں، کافی ایسے لوگ ہیں، مگر میں اپنی بات کروں، اپنی بات اپنی ذات کی کر سکتا ہوں. دیکھیں جی، گفٹنگ محبت میں ہوتی ہے. میرے ماشاءاللہ اتنے اچھے دوست ہیں، اتنے چاہنے والے ہیں، مجھے کال کر کے کہتے ہیں بھائی جان لائیو نہیں آئے ہو، لائیو آؤ نا جی.
ٹھیک ہے جی. ہم جب لائیو آتے ہیں تو وہ محبت میں جو ہے پلے آپ کرتے اپنی ہیں ذاتی حد تک اور کہہ رہے ہیں. بالکل اپنی ذاتی آتا ہے. ٹھیک. باقی جو آپ کی بات بھی بالکل ٹھیک ہے, جہاں اچھے لوگ ہیں وہاں برے بھی ہیں. برے لوگوں کو دیکھیں گے برے سامنے آئیں گے, اچھوں کو دیکھیں گے اچھے سامنے آئیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا شہزاد بھائی آپ کے پاس آپ نے بتایا 14 اگست پہ آئے سیلیبریشن کے لیے, رضوان بھائی بھی آ گئے, دوبارہ شہزاد بھائی اب آپ کے پاس کب آ رہے ہیں؟ انشاءاللہ جی بہت جلد شہزاد بھی آ رہے ہیں. دوبارہ آ رہے ہیں, اناؤنس کریں گے؟ بالکل جی. ابھی بلکہ میں یہ بولتا ہوں کہ ہمیں انشاءاللہ ان کا بڑا سا میٹ اپ کروانا ہے شہزاد بھائی کا جی کروائیں. انشاءاللہ. ابھی لوکیشن میں نہیں بتا سکتا ٹھیک ہے. مگر انشاءاللہ فیوچر میں نے دیکھا نا جی, وہ یہاں پر آئے ہیں, کافی لوگوں نے پسند کیا. پسند کیا, اچھے پازیٹیو. لیکن جی جب کوئی بھی سٹار آتا ہے نا کسی علاقے میں, اس علاقے کو عزت ملتی ہے. بچپن سے لوگ دیکھ رہے ہیں, فیملیز دیکھتی ہیں, ٹھیک ہے جی. تو کافی لوگوں نے اپریشیٹ کیا, انشاءاللہ بالکل آؤں گا جی. تو کچھ ٹائم بتا سکتے ہیں, مہینے 2 مہینے؟ لیکن جی یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا اگلے بندے کی مصروفیات پر. ٹھیک ہو میں اور آپ یہاں پر بیٹھ کے لیکن اتنا کنفرم ہے کہ آ رہے ہیں بہت جلد؟ کیوں نہیں جی, بھائی ہے نا جی. اچھا مجھے بتائیں, وہ تو آپ کے پاس آ رہے, ایک بار آ چکے ہیں, دوبارہ بھی آ رہے ہیں, آپ نے کہہ دیا, آپ ان کے پاس کب جائیں گے؟ بالکل جی. شہزاد بھائی بھی میرے پاس آئے ہیں, دوسری دفعہ رضوان بھائی بھی آئے ہیں, چھوٹے بھائی ہیں جی. اور انشاءاللہ وہ مجھے دعوت دے کر گئے ہیں کہ اب آپ آئیں. دعوت دیں گے آپ کو؟ بالکل دے آپ کر کب جا رہے گئے, ہیں؟ ان کے بلاگ میں بھی یہ بات ہے جی. آپ کب جا رہے ہیں؟ میں انشاءاللہ جلد ہی جا رہا ہوں. دیکھیں ابھی تو مشاعرے چل رہے ہیں, بہت زیادہ پروگرامز چل رہے ہیں. نہیں بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. تو جب تھوڑا سا اس چیز میں کمی پیشی ہوتی ہے تو انشاءاللہ میں جا رہا ہوں. میں ویڈیو لگا کے, انہوں نے مجھے بولا بھی ہے کہ اناؤنس کر کے آنا ہے. ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ جی. تو یہ مجھے بتائیے گا کہ آج تک جو ہے وہ یوٹیوب وغیرہ ٹک ٹاک وغیرہ کتنا کما رہے ہیں آج کل, کوئی فگر بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں جی یہ سب محبت ہوتی ہے. میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں, لیکن میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, میں اپنی ذات کے لیے انٹرسٹڈ نہیں ہوں, لیکن ایک سوال کیا جاتا ہے نا. دیکھیں جی بالکل ہونا چاہیے جی. دیکھیں جو لوگ سوشل میڈیا کر رہے ہیں نا, کہتے ہیں دعا نے نال دوا بھی ضروری ہے. واہ واہ, ٹھیک ہے جی. جو لوگ, جو میرے ینگ بھائی, جو میرے دوست بھائی سوشل میڈیا شروع کرنا چاہ رہے ہیں, جو کر رہے ہیں, اگر انہوں نے کچھ بھی نہیں نہ کمایا تو پھر دیکھیں یہ ایک محض ایک ٹائم پاس چسکا ہے. ٹھیک ہے, کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہیے. دیکھیں ایک میں آپ کو بات بتاتا ہوں, ایک چیز سے مطلب اس نے ایک آپ کو ایڈوانٹیج دیا ہوا ہے کہ یہاں سے پیسہ آ سکتا ہے جی. تو آپ پازیٹیو کنٹینٹ بھی بنائیں, محنت بھی کریں اور پیسہ بھی کمائیں. تو میں اس چیز کوئی غلط بات نہیں ہے. ایک چیز مونیٹائزیشن کتنا میری بات بالکل, میں آپ کی بات کر رہا ہوں, مجھے پتہ ہے آپ نے سوال یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے, میں بالکل اس چیز پر آ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. مونیٹائزیشن کا آپشن ہوتا ہے یوٹیوب میں جی. اور آپ جو کہہ رہے ہیں اچھا یوٹیوب, میں نے یہ بھی سنا کہ آپ کو یوٹیوب چینل بھی کسی نے بنا کر دیا, جیسے ٹک ٹاک چینل آپ کے بھائی نے بنایا, یوٹیوب چینل بھی کسی نے بنایا, کس نے بنایا؟ بالکل جی, چینل تو بھائی نے بنایا ہے, مگر اس چیز کو جو گرو کرنا ہے یا رن کرنا ہے وہ شہزاد بیگم منڈا بھائی نے مجھے بتایا کہ یہ بھائی دیکھ ایڈیٹنگ ایسی لے کے چلنا. شہزاد بھائی نے بتایا؟ بالکل جی, انہوں نے بتایا. انہوں نے بتایا کہ ایڈیٹنگ یہ تھمبنیل ہے, ٹائٹل, ڈسکرپشن, ٹیگ, یہ لو, یہ کرو. انہوں نے مجھے بولا ہے کہ ویوز نہ آئے, میں بیٹھا ہوں, کرو. بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, بڑا بندہ ہے جی. بڑا پروموٹ کیا انہوں نے آپ کو یوٹیوب کے معاملے میں. وہ میں ایسے کہہ سکتا ہوں کہ میرے ٹیچر ہیں جی, بھائی ہیں, بہت اچھے ہیں جی. انہوں نے جو مجھے سمجھائی ہیں نا باتیں, اس میں بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے. اور یہ تو سب دیکھیں. چلے پھر سوال پر آ جاتی ہیں, پیسے کتنے دیکھیں جی. کتنا کما رہے ہیں؟ دیکھیں جی میں آپ کو بتاتا ہوں نا, نصیب کی روٹی کتا بھی کھا کے سوتا ہے. بے شک جی, بے شک. ایسے ہی اپنا نصیب تو کھا کے بتا جی, جو کچھ نصیب میں ہے وہ ملنا ہے اور مل رہا ہے اور ملتا رہے گا. ٹھیک ہے, نہ اسے کوئی روک سکتا ہے. بالکل ایسے ہی, اللہ پاک کی ذات میں چاہے تو. ٹھیک ہے. پراپرٹی کو چھوڑ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے کیا, اچھا جو ہے نا جی ارننگ ہے, ٹھیک ہے جی, یوٹیوب سے کیا, جو ہمارا وہ کہتے ہیں نا ایک ذریعہ معاش ہوتا ہے, وہ سوشل میڈیا نہیں ہے میرا. نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے جی. دیکھیں جی میں نا, کیا یہ شوق کے لیے بنا رہے ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, جب میں نے شروع کیا ہے نا سوشل میڈیا, ٹھیک ہے, تو میں آپ کو بتاؤں اس وقت پہلے دن ہی میرے والد صاحب نے مجھے آئی فون 13 پرو میکس لے کر دیے. چلو بیٹا شروع کر. بڑی سپورٹ ہے, مطلب آپ کو ہر جگہ سے سپورٹ. پہلے دن تب وہ میرے خیال میں لیٹسٹ بھی وہی تھا. ابھی 16 آیا ہے, جب پچھلے سال آیا تو وہ لے دیا انہوں نے, یہ لو جی شروع کرو. ابھی وہ دوسرا آ رہا ہے, وہ مالٹے والا اورنج کلر والا. 70. ہاں ابھی وہ آپ کو نظر آئے گا 5-7 دن میں. کہنے کا مقصد یہ ہے جی, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرا کوئی ذریعہ معاش یہ سوشل میڈیا نہیں ہے. یہ بات الگ ہے کہ اب میرے اچھے ویوز آ رہے ہیں اور میں بہت اچھا کما بھی رہا ہوں, یہ بات الگ ہے. مگر مین جو چیز ہے نا, دیکھیں جی ہمارا آپ یہاں پر بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ ہماری اپنی زمین, اپنا گھر, میرا گاؤں میں اپنا گھر, اپنی زمین. جی بالکل وہ چیز نہیں ہے کہ بندہ زیرو سے شروع کرے, وہ کچھ. لیکن پھر بھی اگر میں پوچھنا چاہوں یوٹیوب سے کتنا آ رہا ہے؟ دیکھیں جی یوٹیوب تو میرا فگر بتا دیں, چلے ایک اماؤنٹ میں ٹک ٹاک سے بتاؤں گا جی. ٹک ٹاک سے بتا دیں. ٹک ٹاک سے فگر تو میں آپ کو ایگزیکٹ نہیں بتا سکتا, مگر آپ یہ کر لیں کہ آپ مہینے میں جو ابھی لیٹسٹ آئی فون آیا ہے, ٹھیک ہے, ایسے میں 3 آرام سے لے سکتا ہوں. 15 لاکھ. ہاں اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, کم بھی ہو سکتا ہے.
माशाल्लाह बड़ी इनकम है सर आप ये सिर्फ टिकटॉक की बात यूट्यूब से भी आ रहा है अगर मैं कुछ प्रॉपर ना कुछ, यूट्यूब क्योंकि YouTube चैनल भी आपका जी अभी मोनेटाइज हुआ है जी, monetize अभी है। उसकी वो फर्स्ट इनकम जो आप कहते हैं ना जी जी वो अभी आएगी जी, आएगी $100 के बाद जो आती है। वो तो बस भी होने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं शमी खान अटक इंशाल्लाह टीक्यू यूट्यूब चैनल के पॉडकास्ट पर मेरा बहुत जल्द जो है पॉडकास्ट आ रहा है, आप सब ने जरूर सुनना है। बड़े इंटरेस्टिंग सवाल हैं, बड़े तगड़े सवाल हैं। ये मेरे ताहा भाई पर कैमरा लगाए हैं, ये ताहा भाई बैठे हैं माशाल्लाह, इन्होंने बड़े अच्छे सवाल किए हैं, आप सब ने जरूर सुनना है। बहुत जल्द वीडियो आ रही है, ठीक है जी, मजा आएगा। वेलकਮ बैक व्यूअर, एयरपोर्ट तो बाद पहुंचे हैं अपने घर च ते मेरा आ जाए पॉडकास्ट। मैं सा रस्ते तो कोई नहीं दसा, उसकी वजह एक बड़ा जल्दी छिको छिक आए हैं, ठीक है जी। ते ए जनाब तला भाई हैं, ता भाई सॉरी तला भाई बड़े भाई हैं इन्होंने, ये ता भाई हैं, ता कादरी इन माशाल्लाह जड़ा ना हाफिज भी हैं, हाफिज कुरान भी हैं, ते सब तो बड़ी गल है बड़े अच्छे नकीबे महफिल भी हैं। ते भाई जरा माशाल्लाह पॉडकास्ट वाला काम शुरू किया मेरे को आए जनाब ने, शुक्रिया, ठीक है जी। ता भाई ते ए जनाब राजा भाई हैं, ता भाई ने जनाब बड़े अच्छे दोस्त हैं, ए इंदा सारा सेटअप है। और ज्यादा चीज़ें जड़ा ना उलट पुलट हो चुकी हैं, क्योंकि असा ना ता भाई आका पहले जड़ा पॉडकास्ट उस तो बाद व्लॉग बना पे ये पॉडकास्ट माशाल्लाह बड़ा अच्छा होया, बड़े तगड़े सवाल हैं। मैं अपने टाइम लाइन ते जड़ा ना वीडियो शेयर भी कर दिसा, तुस सारे देखनी है, ठीक है। जल्द ता भाई कदों तक वीडियो आवे सी सर इंशाल्लाह वीडियो अभी मैं कंफर्म डेट तो नहीं बता सकता, लेकिन बहुत जल्द आएगी। जब आएगी तो मजा आएगा इंशाल्लाह। तगड़े सवाल, हाँ। इंशाल्लाह मजा आएगा और मजे को भी मजा आएगा। बड़ा ऊपर तक हमें गए हैं, ये आप जो है वो बेहतर ब्लॉग में बता दिए, बड़े ऊपर तक सवालात मैं लेके गया हूँ, तो इंशाल्लाह जो देखेंगे उनको मजा आएगा। फाइनली व्यूअर पॉडकास्ट मुकम्मल होने तो बाद पहुंचे हैं मैं जनाब जड़ा ना आओ भाई रा मैं खाना खा के वेना ये नहीं वेना, ठीक है। ता भाई किधर चले गए हो? व्यूअर इतने आसान गड्डी खड़ी की। व्यूअर तुसी खाने बताओ साथ बिस्मिल्लाह, पहला ने वाला थोड़े मुंह नहीं तो मात भूख लगी, उन पहले मैं खा चुका। तो चलो बिरयानी कैसी जी? ता भाई बहुत जबरदस्त, अच्छी है, बहुत जबरदस्त थोड़ी सर चटनी भी पाउन होते हैं जी, मैं डाल देता हूँ। वेलकम बैक व्यूअर, रात हाँ काफ़ी लेट घर वापस आए हैं ते आके मैं सो गया सा, हुण मैं गाँव आ गया वहाँ। आज ना व्लॉग जड़ा ना गाँव ना उसी मगर तुसी अगला व्लॉग वेखो, ठीक है जी। व्लॉग इत्थों तक ही, अपना ढेर सारा ख्याल रखो, चैनल ते न्यू सब्सक्राइब करो, बेल आइकन, कोई कमेंट्स वगैरह कोई राय अपनी ज़रूर इज़हार करो, अपना ढेर सा ख्याल रखो। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।